حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وصحبك يا نور من نور الله الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبيت مولاي أمتي ولسنة الناس أجمعين اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تعذبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير اللهم اعفني في بدني اللهم اعفني في سمعي اللهم اعفني في بصري لا إله إلا أنت الحمد لله الذي أعفاني مما ابتلك بي وفضلني على كثير مما خلق تبديلا مولا أذكرنا غير الجمال نشنجا اے بابا بیمار نشد نجات ملک کشمیر اسکرپن حفاظت سانن بزرگن حفاظت سانن جوانن حفاظت مولا سانن ماجن بنن حفاظت موسم بچن کر حفاظت مولا ون کر بابا دور مولا ون کر عالم دنیا اسکرپن فضل و کرم ون کر سانن گنان مغفرت نسنار اسکر گلزار کشمیر کے نارس کر گلزار مولا کشمیر کے نارس کر گلزار مولا سانن گنان کر مغفرت لبجن بڑن گنان کر مغفرت یم بیمار تمن شفا یم گرن اندر بیماری من شفا مولا یم سانن گرن اندر بیماری من شفا یم ہسپتال اندر بیماری من شفا یم لا علاج بیماری من شفا مولا کوڑیر داد نش نجات کوڑیر مزہ لا علاج دس نش نجات ایم وائرس بیمار نش نجات مولا وسیل نعیم و مبارک حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ونی کر سانس نارس گلزار یسنے خاج دست روا یمن گمن مزگیر گئی مو گمو نشکر آزاد مولا یمو گمو نشکر آزاد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جس اللہ تعالی نے ہم کو پیدا کیا آج اسی لیے درگاہ حضرت بل میں آئے کہ یہاں جو کورونا مہاماری ہمارے ملک میں کورونا مہاماری چل رہی ہے ہم نے آج مولوی صاحب کو ساتھ لایا ادھر یہاں خاص کر جموں کشمیر کے لیے آج دعا کرنا ہے جو وبا بیماری چل رہی ہے اس لیے ہم اللہ تعالیٰ سے ہم نے دعا مانگی ہے یہاں زیارت پہ اللہ تعالیٰ اس سے ہم کو نجات دلائی گورنمنٹ کا جو آرڈر ہے تو وہ اس پر پالن کرے کرنا چاہیے باقی ان کی وصالت ہے جتنی بھی یہاں کشمیر میں خاص کر کشمیر ویلی کی میں بات کر رہا ہوں کہ جتنی بھی یہاں زیارت گاہ ہیں ان کی وصالت سے ہم خاص کر کشمیر آگے جا رہا ہے ان کی حفاظت ہے یہاں شفیع صاحب اب نہیں لگانا خاص کر میں نے پہلے بھی بتایا گورنمنٹ سے پہلے بھی بتایا کہ درگاہ جہاں بھی ہماری درگاہ زیارت ہے ان کو پابندی نہیں لگانا مسجدوں گرودواروں کو پابندی نہیں لگانا کیوں یہ اللہ کا خدا کا گھر ہے وہاں تو لوگ عبادت کریں گے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا مانگیں گے وہاں تو اللہ تعالیٰ اس کورونا مہاماری سے پورے ملک کو ہم کو نجات دلائیں گے میں گورنمنٹ انتظامیہ سے خاص کر میں سینٹرل گورنمنٹ سے میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں جتنی بھی یہاں زیارت گاہ درگاہ ہے ان کو کھولنا چاہیے اگر آپ کو یہاں باہر سے امرناتھ یاترا کے لیے آ رہے ہیں ان کے لیے بھی وہ راستہ کھول دینا تو یہاں بھی زیارت گاہ درگاہ ہے یہاں تو کھولنا چاہیے یہاں تو بند نہیں رکھنا یہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے وہاں تو لوگ عبادت کریں گے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا مانگیں گے اس ملک کے لیے ہم دعا مانگیں گے اللہ تعالیٰ اس سے ہم کو نجات دلائے گے خاص کر جموں کشمیر کے لیے اور یہاں تو اس لیے میں آیا تھا آج کہ یہاں جو وبا بیماری چل رہی ہے ہمارے جموں کشمیر میں تو اللہ تعالیٰ اس سے ہم کو نجات دلائے خاص کر ہمارے جموں کشمیر کا یوتھ ہے ان کے لیے بھی ہم نے دعا کیا ہے کہ ہمارے پڑھے لکھے ہمارے یوتھ ہے پورے جموں کشمیر کے اللہ تعالیٰ ان کو سیدھے اچھے راستے پر ان کو چلائے